سوات اور ملک بھر کے عوام 5 مئی 2009 نہیں بھلا پائیں گے۔ شدت پسندی بڑی اور شدت پسندوں نے منگورا پر قبضہ کر لیا تو وادی کے بہادر لوگوں نے مستقل امن اور انتہا پسندی کے خاتمے کے لیے تاریخ کی سب سے بڑی نقل مکانی کی۔ 17 لاکھ افراد نے، جن میں خواتین، بچے اور بوڑھے بھی شامل تھے، اپنا گھر بار چھوڑ کر گھنٹوں پیدل سفر کیا۔ سوات کے عوام کا کہنا تھا کہ اپنے علاقوں میں امو اقسام کا پلکانے والے دو وقت کی روٹی کے لیے ترستے رہے اور کئی روز کی بھوک برداشت کی۔ ڈری ہوئی عورتوں اور بلکتے بچوں کے ہمراہ سفر کے دوران گرمی کی شدت سے کئی بچے اور بوڑھے چل بسے، کئی خواتین نے راستے میں ہی بچوں کو جنم دیا۔ یہ بھوکے پیاسے لوگ ملک کے کونے کونے میں پہنچ کر خیموں میں زندگی گزارنے لگے۔ جب ہم کھانجو قمبر رحیم آباد لنڈا کے یا ملاکھن میں، جہاں پر سے لوگ بڑی تعداد میں پلو ہوتا عوام کی، اور تقریباً 17 لاکھ عوام صرف سوات کے علاقوں سے نقل مکانی کر کے جا رہے تھے، تو آپ بھی موجود تھے اس وقت، آپ بھی کوریج کر رہے تھے کہ اس وقت جو 17 لاکھ عوام تھے وہ نہایت ہی بے سرو سامانی کے عالم میں، اور اپنا گھر بار، اپنا سب کچھ وہ چھوڑ کے یہاں سے پیدل گھنٹوں مسافت کر کے، بلکہ دن رات وہ مسافت کر کے یہاں سے مختلف علاقوں میں منتقل ہو رہے تھے۔ اور جب وہ یہاں سے مردان، رنگ محلہ کیمپ، سوابی یا دیگر کیمپوں میں گئے، تو وہاں بھی ان کا یہی عالم تھا، کوئی پوچھنے والا نہیں تھا، نہ حکومت، نہ انتظامیہ، کچھ بھی نہیں تھا۔ بلکہ مردان کے لوگوں کے ہم مشکور ہیں، ان لوگوں کے جنہوں نے سوات کے تقریباً 17 لاکھ عوام کو اپنی مدد آپ کے تحت مختلف علاقوں میں ایڈجسٹ کیا اور ان کے ہر ممکن مدد کی۔ تو آج بھی جو آپریشن ہے اور جو نقل مکانی کے آج 2 سال مکمل ہو گئے ہیں، لیکن اس کے باوجود سوات کے 17 لاکھ عوام، بلکہ پورا سوات، ان تلخ یادوں کو ابھی تک نہیں بلا سکا۔ سوات کے سرد موسم کے عادی لوگ 3 ماہ تک گرم ترین علاقوں میں خیموں میں رہنے پر مجبور ہوئے۔ سوابی، مردان، چارسدہ اور دیگر علاقوں کے عوام نے اپنے وطن میں مہاجر ہونے والوں کو اجنبیت کا احساس ہونے نہیں دیا۔ حکومتی امداد کے علاوہ ملک بھر کے عوام نے سوات کے لوگوں سے بھرپور تعاون کیا۔ سوات کے لوگوں کی اس تاریخی قربانی کے باعث 3 ماہ کے اندر پاک فوج نے سوات سے شدت پسندوں کا خاتمہ کر دیا، اور پھر 13 جولائی کو سوات کے لوگوں کی جنت نذیر وادی میں واپسی شروع ہوئی۔ سوات کے عوام نے استحکام پاکستان کے لیے تاریخ کی سب سے بڑی قربانی تو دی، لیکن جن لوگوں کے مکانات تباہ ہوئے، نہ تو ان کو معاوضہ دیا گیا اور نہ ہی تباہ شدہ سوات میں حکومتی وعدوں کے مطابق تعمیر نو کے کاموں کا آغاز ہوا۔ عدنان باچا، زماں سوات.com۔